نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا مولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العظيم. اچھا جی، آج ہم مسند احمد بن حنبل میں سے مسند سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کا انشاءاللہ مطالعہ کرنے جا رہے ہیں. تو میرے پاس مسند احمد بن حنبل جو ہے وہ سعودی عرب کی دارالسلام، ادارہ دارالسلام کی پرنٹڈ موجود ہے. اس میں 27648 کل احادیث ہیں، 27648، 27648، آؤٹ آف وچ 3865، 3865 حدیثیں حضرت صحابی رسول عظیم محدث حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرویات پر مشتمل ہیں. 3865، 3865، اور یہ شروع ہوتی ہیں اس کتاب میں حدیث کے نمبر 7119، 7119 سے شروع ہو کر آل دا وے 10984، 10984 تک، 7119 سے لے کر 10984، 7119 سے 10984 تک. تو یہ ٹوٹل بنتی ہیں 3865، 3865 مرویات ہیں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی، جو امام احمد بن حنبل اور ان کے بیٹے عبداللہ بن احمد بن حنبل نے اس مسند احمد بن حنبل میں نقل کی ہیں، اور یہ سب سے بڑی تعداد ہے. اس کے بعد پھر حضرت انس بن مالک کی، حضرت ابو سعید خدری کی، حضرت عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن مسعود، حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرویات، وہ بھی تمام جو ہیں، یہ ساری جو میں نے بتائی ہیں 1000-2000 کے لگ بھگ ہیں. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی 2170 ہیں، اور سب سے زیادہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی 3865. کل ہم نے عید کا دوسرا دن تھا، تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی بعض مرویات کا مطالعہ کیا تھا. آج ہم مسند ابو ہریرہ کا مطالعہ کرنے جا رہے ہیں، مسند امام احمد بن حنبل میں سے. اور اس میں بعض احادیث ایسی نظر آئیں مجھے جو ایک تو متفق علیہ تھیں، دوسرا خود مسند احمد بن حنبل میں 10-11 دفعہ وارد ہوئی تھیں مختلف مقامات پر، تو ان کا انتخاب کیا گیا ہے. اور یہ بیسیکلی حضور علیہ السلام کی وسعت علم اور اخبار غیبیہ جو آپ نے ارشاد فرمائی، اخبار مستقبلہ یا اخبار غیبیہ، تو یہ یعنی مستقبل کی خبروں میں سے، اور مستقبل چونکہ مشاہدہ نہیں غیب ہوتا ہے، تو اسی لیے اس کو بعض محدثین نے جب اپنی کتابیں جمع کیں اور اس میں اس طرح کی جب حدیثیں آئیں تو انہوں نے اس کا نام رکھا. حضور علیہ السلام کے معجزات کے چیپٹر یا مناقب کے چیپٹر جب بنائے تو اس میں انہوں نے ایک فصل یا ایک باب اس طرح اس ناموں سے بھی بنایا ہے. اخبارہ صلی اللہ علیہ وسلم بہلاک کسریٰ و قیصرہ و تصرف المسلمین فی کنوزہما، یعنی حضور علیہ السلام کا قبل از وقت جو ہے قیصر اور کسریٰ کی بادشاہت کے ختم ہونے اور ان کے مسلمانوں کے ہاتھوں ہلاک ہونے اور ان کے خزانوں پر مسلمانوں کا تصرف ہو جانے کے، اور ان کی جو سپر پاورز کے ڈسٹروائے اور ڈیمالش ہو جانے کی جو قبل از وقت خبر دی ہیں، جو امور غیبیہ میں سے، امور مستقبلہ میں سے، اس کے بارے میں باب. تو مختلف محدثین نے مختلف طریقوں سے ان معجزات کو، ان اخبار غیبیہ کو بیان کیا ہے. اور یہ حضور علیہ السلام کا اخبار، باب افعال سے، یعنی آپ کا خبر دینا غیب کا، یہ آپ کے خصائص میں سے، آپ کے معجزات کے لوازمات میں سے ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے: ذَلِكَ مِنْ أَنبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ، یہ وہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف جو ہے وحی کرتے ہیں.
اور اسی طرح فرمایا کہ تلک من انباء الغیب اور وما ہوا علی الغیب بدونین، کہ یہ نبی غیب بتانے میں بالکل بھی بخیل نہیں ہے بلکہ بہت سخی ہے۔ تو یہ ساری وہ اللہ تعالیٰ کی جو آیات تھیں قرآن مجید کی، ان کا پورا ہونا اسی طرح سے ممکن تھا کہ حضور علیہ السلام ماضی کے ان حالات کی خبر دیتے جو کسی کتاب میں نہیں تھے، کسی نہ آسمانی کتاب میں نہ انسانوں کی جمع کردہ تاریخ میں، اور اسی طرح مستقبل تو پھر اللہ اور اس کے عطا سے اس کے رسول کے سوا کوئی جان ہی نہیں سکتا۔ تو قیامت کی خبریں دی ہیں کتابوں میں، حدیث کی کتابوں میں، بخاری مسلم میں، مشکاۃ شریف میں کتابیں ہیں، اشراط الساعہ یعنی کہ قیامت کی نشانیوں سے، تو قیامت کی جتنی بھی نشانیاں ہیں وہ حضور علیہ السلام نے وحی جلی سے اور علم غیب عطائی سے امت کو، صحابہ کرام کو تعلیم فرمائی ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، کہ آپ کو وہ سب کچھ میں نے بتا دیا، آپ اس کا علم دے دیا جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے۔ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، پھر فرمایا وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، کہ یہ رسول، یہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کو ان چیزوں کا علم دیتے ہیں جن کو آپ نہ جانتے تھے نہ جان سکتے تھے، یعنی مسلمان صحابہ کرام یا مسلمان آخر تک، کہ وہ اپنے کسب سے، اپنے ذرائع علم سے، اپنے حواس کے ذریعے سے کبھی بھی ان کو چیزوں کو نہیں جان سکتے تھے امور غیبیہ میں سے۔ تو اسی میں سے فتوحات کا ہونا، ایران اور روم، اور یہ قیصر و کسرا، اس زمانے کی جو دو امپائرز تھیں، ان دونوں کا مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہونا، اور ان دونوں کے بادشاہوں کا، عمراء کا، مسلمانوں کے ہاتھوں قیدی ہونا اور اس طرح سے اپنے انجام تک پہنچنا، یہ سب احادیث میں یہ خبریں آ چکی ہیں، بکثرت موجود ہیں مسند احمد بن حنبل میں حدیث نمبر، یہ بالکل اگر آپ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا جب مسند کھولتے ہیں اس میں تو تیسرے ہی صفحے پر، صفحہ نمبر 501 سے پھر یہ حدیثیں شروع ہو جاتی ہیں، اور یہ پہلی حدیث میں پڑھوں گا 7184 قال حدثنا عبد الاعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ورضوان الله عليهم اجمعين ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك قيصر فلا قيصر بعده والذي نفس محمد بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله او كما قال عليه الصلاه والسلام۔ فرمایا حضور علیہ السلام نے کہ کسرا ہلاک ہو گیا، اور فرمایا کہ جب کسرا ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد دوسرا کوئی کسرا نہیں آئے گا، اور جب قیصر ہلاک ہو جائے گا، قیصر روم، تو اس کے بعد دوسرا کوئی قیصر نہیں ہوگا، اور اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، ضرور بالضرور ضرور ان دونوں کے خزانوں کو تم لوگ اللہ کے راستے میں تقسیم کرو گے، یعنی ان کے خزانوں پر تم متصرف ہو جاؤ گے، مالک ہو جاؤ گے۔ تو یہ، اور پھر یہ آگے جو اس کے مخرجین ہیں انہوں نے اس کی تخریج آگے لکھ دی ہے کہ بھائی یہ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 3618 ہے یہ، اور صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2918 ہے، یعنی متفق علیہ حدیث ہے۔ تو پہلے ہم اس کو، اسی روایت کو، اس کے تمام طرق کو پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ یہ 1 2 3 4 5 6 جگہ پہ یہاں آئی ہے اس مسند احمد بن حنبل میں، بلکہ 8 جگہ پہ آئی ہے، 2 جگہ پہ حضرت سمورہ بن جندب رضی اللہ عنہ، جابر بن سمورہ سوری رضی اللہ عنہ، ان سے بھی آئی ہے، تو میں نے وہ بھی تحقیق کر کے وہ مقامات بھی نوٹ کر رکھے، تو انشاءاللہ اس پر ہم آتے ہیں۔ تو 7184 سے ہم نے شروع کیا، آپ کو سنائی، اب آگے چلتے ہیں ہم 7268 پر، 7268 پر، 7268 قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك قيصر فلا قيصر بعده والذي نفس محمد بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله۔ وہی بات کہ جب کسرا ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد دوسرا کوئی کسرا نہیں آئے گا، اور جب قیصر روم ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی قیصر نہیں آئے گا، اور
اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ ضرور بال ضرور وہ وقت آئے گا, یعنی اتنی تاکید کے ساتھ قسم کھا کے حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ ہر حال میں وہ وقت آئے گا کہ ان دونوں کے جو ریجیمز ہیں, ان کی جو امپائرز ہیں, ان کو تم جو ہے وہ ٹاپل کر دو گے, اوور تھرو اوور ٹرن کر دو گے, اور اس کے بعد پھر ان کے خزانوں کو تم غریبوں میں تقسیم کرو گے. آگے حدیث نمبر 7478 پر یہ روایت دوبارہ حضرت ابو ہریرہ لے کر آئیں, قال حدثنا یزید اخبرنا اسماعیل یعنی ابن ابی خالد یعنی ابن ابی خالد عن زیاد المخزومی, یہ یہاں پہ سند ذرا مختلف ہے, عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا کسرا بعد کسرا ولا قیصر بعد قیصر والذی نفس محمد بیدہ لینفقن کنوزہما فی سبیل اللہ. وہی بات کہ کسرا کے بعد کوئی کسرا نہیں ہوگا اور کیسر روم کے بعد کسرا ایران, شاہ ایران کی طرف اشارہ ہے جو اس زمانے میں خسرو پرویز تھا, کہ اس کے بعد دوسرا کوئی بادشاہ اس کا نہیں آئے گا بلکہ اسلامی سلطنت ہوگی. اشارہ اسلامی سلطنت کی وسعت و ہمگیریت کی طرف تھا, فتوحات کی طرف, اور فرمایا کہ کیسر روم کے بعد پھر دوسرا کوئی کیسر نہیں ہوگا, اور جس اور اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ تم ضرور اس کے خزانوں کو غریبوں میں تقسیم کرو گے عوام میں. پھر 7678 پہ یہ حدیث 7678 پر قال حدثنا عبد الرزاق اخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يذهب كسرى فلا يكون كسرى بعده, یعنی چلا جائے گا کسرا تباہ, یعنی ختم ہو جائے گا کسرا اور اس کی حکومت, فلا یکون کسرا بعد, اس کے بعد دوسرا کوئی کسرا نہیں ہوگا. ویذهب قیصر فلا یکون قیصر بعده, اور قیصر بھی چلا جائے گا اور اس کے بعد دوسرا کوئی قیصر روم نہیں ہوگا. والذی نفسی بیدہ, اور اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لتنفقن کنوزہما فی سبیل اللہ, ضرور بضرور ان دونوں بادشاہوں کے خزانے جو ہے وہ اللہ کے راستے میں تقسیم کر دیے جائیں گے. اس کے بعد 8142 ہے, 8142 پہ 8142 پھر یہاں پہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ہے, ہلاک کسرا یعنی ہلاک ہو گیا کسرا, ثم لا يكون كسرى بعده وقيصر لاهلكن, اور ضرور بضرور قیصر بھی ہلاک ہوگا. ثم لا يكون قيصر بعده ولا تقسمن كنوزهما كنوزهما في سبيل الله عز وجل, اور ضرور بضرور تمہارے ہاتھوں سے, ولا تقسمن كنوزهما, اور ضرور بضرور تم جو ہے ان دونوں بادشاہوں کے خزانوں کو تقسیم کرو گے. اس کے بعد جی یہ حدیث 9386 پہ 9386 پر یہ دوبارہ آئی ہے, قال یہاں پہ بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کر رہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَيَهْلِكُ قَيْصَرُ فَلَا يَكُونُ قَيْصَرُ بَعْدَهُ وَيَهْلِكُ كِسْرَا فَلَا يَكُونُ كِسْرَا بَعْدَهُ, کہ ہلاک ہو جائے گا کسرا اور ہلاک ہو جائے گا قیصر, دونوں بادشاہتیں تباہ ہو جائیں گی اور اس کے بعد ان کا کوئی جانشین نہیں ہوگا بلکہ وہاں پر اسلامی سلطنت, اسلامی حکومت قائم ہوگی. پھر حضرت ابو ہریرہ کی مسند میں یہ حدیث اب آخری دفعہ آ رہی ہے, 10502 پر قال حدثنا یزید اخبرنا محمد عن ابی الزناد یعنی الاعرج عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك قيصر فلا قيصر بعده فلا قيصر بعده. وہی الفاظ وہی حدیث. اب اس کے بعد ہم اسی حدیث کو ایک دفعہ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ, ایک دوسرے صحابی, ان سے بھی لیتے ہیں. اچھا, حضرت جابر بن سمرہ جو ہے رضی اللہ عنہ, ان کی حدیثیں مسند احمد بن حنبل مطبوعہ دار السلام میں حدیث نمبر 20802 سے 20802 سے شروع ہوتی ہیں اور 21051 یعنی 21051 پر ختم ہوتی ہیں. ٹوٹل 249 ایک کم 250 حدیثیں ہیں حضرت جابر بن سمرہ کی.
اس میں مسند احمد بن حنبل میں، اور یہاں پہ جو ہے اس میں یہ حدیث آئی ہے جی 20,871 20,871 پر. قال حدثنا ابراہیم ابن مہدی حدثنا ابو عوانۃ عن عبد المالک ابن عمیر، سوری شروع میں میں نے مہدی پڑھا، وہ مہدی ہے کیونکہ وہ والد ہے نا. اچھا، قال حدثنا ابراہیم ابن مہدی قال حدثنا ابو عوانۃ عن عبد الملک ابن عمیر عن جابر ابن سمرۃ رضی اللہ تعالی عنہ رضوان اللہ علیہ اجمعین قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا ہلک کسرا فلا کسرا بعده واذا ہلک قیصر فلا قیصر بعده والذی نفسی بیدی لتنفقن کنوزهما فی سبیل اللہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. فرمایا کہ جب کسرا ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر دوسرا کوئی کسرا نہیں ہوگا، اور جب قیصر روم ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد وہ بھی نہیں ہوگا، اور یقیناً تم ان دونوں بادشاہوں کے خزانوں کو تقسیم کرو گے. پھر یہ حدیث حضرت سامر جابر بن سمرہ کی روایت سے 20,940 پر آئی ہے، اور یہاں پہ ہے جی قال حدثنا عبداللہ حدثني محمد بن ابي بكر قال حدثنا ابو عوانه عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا هلك قيصر فلا قيصر بعده واذا هلك كسرى فلا كسرى بعده والذي نفسي بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله او كما قال عليه الصلاه والسلام. اچھا، اس کے بعد تھوڑا ہم اسی حدیث کے ایک حصے کو ایک اور جگہ سے، اور یہ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے. یہاں پہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لتفتحن عصابۃ من المسلمین او من المؤمنین کنز آل کسرا الذی فی الابید. یہ صحیح مسلم میں بھی ہے اور مسند احمد میں بھی ہے. مسند احمد میں یہ 20,821 ہے، اور 20,987 ہے. معنی اس کا یہ ہے کہ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ حضور علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں میں یا مسلمانوں یا مومنوں کی ایک جماعت جو ہے وہ ضرور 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 آل کسرا یعنی کسرا کے اس خزانے کو فتح کرے گی جو کہ اس کے سفید محل یعنی قصر ابی سفید محل میں، جو اس کا اس زمانے کا وائٹ ہاؤس جو تھا. تو پتہ ہی چلا کہ یہ جتنے بھی ہوتے ہیں وائٹ ہاؤسز ہوتے ہیں یہ کبھی بھی. اور یہی حدیث حدیث نمبر 20,992 پر بھی آئی ہے حضرت جابر بن سمرہ سے، 20,996 سوری. قال حدثنا عبد الرزاق اخبرنا اسرائيل وابو نعيم قال حدثنا اسرائيل عن سماك انه سمع جابر بن سمره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفتحن رهط من المسلمين كنوز كسرى التي بالابيض. کہ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ روایت کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کا ایک جماعت یا ایک گروہ جو ہے وہ ضرور کسرا کے اس محل کے خزانوں کو فتح کر لے گی، یعنی اپنے قبضے میں لے لے گی جو اس کے اس سفید محل میں وائٹ ہاؤس میں اس زمانے کے جو طاقت اور سطوت تکبر کی جو علامت تھی اس کو اپنے پاؤں تلے رون دے گی، اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ کا جو دین ہے اس کو نافذ کرے گی. تو یہ جناب ہم نے مطالعہ کیا مسند احمد بن حنبل سے. اب انہی احادیث کا ہم ایک دفعہ مطالعہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے بھی کر لیتے ہیں. صحیح بخاری میں یہ حدیث جو ہے وہ باب صحیح بخاری میں کتاب المناقب ہے، اور کتاب المناقب کا کتاب المناقب جو ہے صحیح بخاری میرے سامنے ہے اس وقت، اور
ये ज़रा एक मिनट आप मुझे दे दें, मैं थोड़ा इसका बाब देख लूँ कि किस बाब में इमाम बुखारी इसको लेकर आए हैं। किताब तो मैंने आपको बता दी कि किताबुल मनाकिब है। तो जी ये है जी किताबुल मनाकिब का बाब नंबर 25, बाब अलामात नबुव्वत फिल इस्लाम, कि हुजूर अलैहिस्सलाम की नबुव्वत की अलामात जो हैं वो इस्लाम में वो क्या क्या हैं, और ये अलामात नबुव्वत और अलामात हक्कानियत इस्लाम जो हैं ये इमाम बुखारी ने इनको इस ज़ैल में लेकर आए हैं। तो ये हदीस नंबर 3618, 3618, और उसकी अगली हदीस 3619 है, 3618 और 3619। قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال واخبرني ابن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ورضوان الله تعالى عليه اجمعين انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك قيصر فلا قيصر بعده والذي نفس محمد بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله او كما قال عليه الصلاه والسلام। उसके बाद अगली हदीस 3619, 3619, قال حدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن عبد الملك عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة, वही जो हमने जाबिर बिन समरा से रضي الله عنه से आपको हदीस मुसनद अहमद बिन हंबल से सुनाई, इमाम बुखारी भी लेकर आए हैं इसको अपनी मुत्तसिल सनद के साथ। عن جابر بن سمرة رفعه قال, कि वो हुजूर अलैहिस्सलाम से रिवायत करके फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده وذكر وقال لتنفقن كنوزهما في سبيل الله, वही अल्फाज जो हमने पहले सुने कि जब किसरा भी हलाक हो जाएगा और कैसर भी हलाक हो जाएगा तो उसके बाद तुम उन दोनों के ख़जानों को तुम लोग तकसीम करोगे या तकसीम किए जाएंगे उन दोनों के ख़जाने। अगर मजहूल से देखें तो फिर इस तरह है, और अगर इसको हम मारूफ से पढ़ें तो सहाबा किराम की तरफ इशारा है कि तुम इसी से मिलती जुलती हदीस पीछे भी आई है 3595 पर, 3595 पर। इसको भी हम पढ़ लेते हैं, इसमें से एक मुतल्लिका हिस्सा पढ़ लेंगे हम। قال حدثني محمد بن الحكم اخبرنا النضر اخبرنا اسرائيل اخبرنا سعد الطائي اخبرنا محل بن خليفة عن عدي بن ابي حاتم, یہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ صحابی رسول سے روایت ہے مروی ہے۔ قال بين انا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ اتى رجل, کہ ہم لوگ حضور علیہ السلام کی صحبت و مجلس میں موجود تھے کہ ایک شخص آیا اذا اتاه رجل فشكا الیه الفاقه, تو اس نے اپنے فقر و فاقہ کی حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں شکایت کی۔ ثم اتاه اخر, پھر ایک دوسرا شخص آیا فشكا الیه قطع السبیل, اس نے جو قطاع الطریق یعنی رستوں میں جو راہزن رستوں میں جو مسافروں کو یا ایسے نہتے لوگوں کو لوٹ لیتے ہیں ان کی شکایت کی, راستے کے ڈاکوؤں کی, اور انہوں نے شکایت کی, پہلے شخص نے شکایت کی فاقے کی۔ وقد انبئت عنها قال, تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا فَإِن طَالَتْ بِكَ حَيَاتٌ, یعنی مجھے حضور علیہ السلام جب انہوں نے اس نے شکایت کری دوسرے آدمی نے قطع سبیل فقال, تو وہاں پہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مخاطب کیا, یہ جو راوی حدیث ہیں حضرت ابھی جن کا میں نے نام لیا عدی ابن ابی حاتم, عدی ابن حاتم رضی اللہ عنہ کو مخاطب کر کے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یا عدی هل رأيت الحيرة, اے عدی کیا تو نے حیرہ دیکھا, حیرہ کسی علاقے کا نام تھا۔ تو قلت لم ارها وقد انبئت عنها, تو یہ صحابی جو ہیں یہ اس علاقے سے کبھی نہیں گزرے تھے, ان کو اس کا تجربہ نہیں تھا, تو یہ فرماتے ہیں لم ارها کہ میں نے وہ علاقہ یا وہ گاؤں تو نہیں دیکھا, وقد انبئت عنها مگر یہ کہ میں نے نام سنا ہے لوگوں سے اس کے بارے میں سن رکھا ہے, لیکن میں کبھی وہاں سے گزرا نہیں ہوں یا کبھی میرا وہاں سے واسطہ نہیں پڑا اس شہر سے اس علاقے سے حیرہ سے۔ تو حضور اسلام شاہ فرماتے ہیں آگے سے فَإِن طَالَتْ بِكَ حَيَاةٌ لَتَرَيَنَّ الزَّعِينَةَ تَرْتَحِلُ مِنَ الْحِيرَةِ حَتَّى تَطُوفَ بِالْكَعْبَةِ لَا تَخَافُ أَحَدًا إِلَّا اللَّهِ, یعنی اب ان صحابی کو مخاطب کر کے اس شخص کو جس نے شکایت کی کہ میں رستے میں لوٹ لیا گیا اور وہ مرد تھا, اب ارشاد فرما رہے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر تو زندہ رہا فَإِن طَالَتْ بِكَ حَيَاةٌ, یعنی اگر تیری زندگی طویل ہوئی نا تو تو ضرور ضرور ایسا وقت دیکھے گا کہ ایک بوڑھیا, یہ تو مرد ہے جوان ہے, بوڑھی عورت کمزور عورت, ترتحل من الحیرت حتی تطوف بالکعبہ, حیرہ کے دور دراز علاقے سے جو ہے نا کعبہ کے طواف کے لیے مکہ آئے گی, لا تخاف احدا اللہ, مگر اسے رستے میں اللہ کے سوا کسی ایک کا بھی
کوئی خوف نہیں ہوگا. تو اس سے ایک تو مراد یہ تھی کہ سلطنت اسلامیہ جو ہے وہ سلامتی لے کر آئے گی سوسائٹی میں ان جنرل, پیس اور آرڈر لے کر آئے گی, لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ اسٹیبلش کرے گی, رٹ آف دا گورنمنٹ, رٹ آف دا اسٹیٹ قائم ہوگی, پیس قائم ہوگا اور لوگوں کی زندگی میں ایک سینس آف سیکیورٹی ہوگا. اور اتنا ہوگا کہ ایک بوڑھی کمزور نہتی تنہا عورت جو ہے نا وہ دور دراز کے علاقوں سے کعبہ کا طواف کرنے آ جائے گی اور واپس بھی چلی جائے گی اور اس کو کوئی لوٹنے والا نہیں ہوگا. اخبار غیبیہ میں سے, امور غیبیہ میں سے اتنے یقین کے ساتھ سوائے اللہ کے نبی کے کوئی نہیں بتا سکتا. اور یہ سب قرآن شریف کی اطلاعات یا وحی قرآن کے علاوہ ہیں یہ ساری خبریں جتنی بھی ہیں. پھر یہ صحابی فرماتے ہیں قلت فیما بینی وبین نفسی فأین الدعار تی الذی قصر البلاد, کہہ رہے میں نے اپنے دل میں سوچا کہ یہ جو ہم لوگ سنتے ہیں کہ اس شہر میں لوگ اتنا لوٹتے ہیں پھر ان کا کیا ہوگا, یعنی وہ حیرت کرنے لگے کہ یہ کیا ایسا وقت بھی میری آنکھیں دیکھ سکتی ہے, ایسا وقت واقعی ایسا آئے گا کہ اتنے سیکیورٹی ہوگی کہ وہ علاقہ جہاں سے لوگ ڈرتے ہیں جہاں سے گزرنے سے اور جہاں کے لوگ تنہا نکلنے سے ڈرتے ہیں کتا اتری یعنی رستے کے لوٹنے والوں کے راہزنوں کے ڈر سے, وہاں پہ اتنا سکون ہو جائے گا. اب یہ صحابی حیرت کرنے لگے اور دل ہی دل میں سوچنے لگے. پھر آگے حضور علیہ السلام اپنے ارشاد کو مزید کنٹینیو کرتے ہوئے آگے حدیث کا اگلا ٹکڑا صحابی نقل کر رہے ہیں, روایت کر رہے ہیں آگے. اب یہ حضور علیہ السلام کا اگلا فرمان, قال ولئن طالت بک حیات لتفتحن کنوز کسرا, اور اگر تیری زندگی مزید یعنی تجھے زندگی نے مہلت دی, تیری زندگی مزید طویل ہوئی تو اس کے بعد یعنی اگلے اسٹیپ پہ پھر وہ وقت آئے گا کہ جو کسرا ہیں اس کے خزانے جو ہے وہ فتح کر لیے جائیں گے, کسرا کی سلطنت گرا دی جائے گی, اس کے خزانے فتح کر لیے جائیں گے. اب یہ صحابی یہ فرماتے ہیں قلت کسرا بن ہرمز, یا رسول اللہ کسرا بن ہرمز کے, یعنی حیران ہو گئے کہ اتنی بڑی بادشاہ, اتنا اس کا روب ہے اور اتنا اس کی شان و شوکت ہے اور اتنی اس کی بڑی امپائر ہے, اس کے خزانے فتح کر لیے جائیں گے. حیرت کر رہے ہیں صحابی اپنی عقل اپنی سمجھ اپنے فہم کے مطابق, حضور علیہ السلام تو سب کچھ دیکھ رہے ہیں, آپ ارشاد فرما رہے ہیں کسرا بن ہرمز, یعنی واقعی یعنی حضور علیہ السلام نے تائید کی کہ ہاں انڈورس کیا کہ ہاں میں اسی کسرا بن ہرمز کی جو کسرا ایران ہے اس کی بات کر رہا ہوں. بولے ان طالت بکا حیات, اور فرماتے ہیں کہ تو اس پر حیران ہو رہا ہے, اور اس سے اگلی تیسری خبر بھی سن, اور اگر اس سے زیادہ بھی تو جیا اور اگلے زمانوں میں تو جیا تو پھر تو دیکھے گا. ولا ان طالت بک حیات لترین الرجل یخرج مل کفہ مل من ذهب او فضه یطلب من یقبله منه فلا یجد احد یقبله منه, کہتے ہیں کہ تو اس پر حیران ہو رہا ہے, اب اگلی بات سن کہ اگر تو مزید زندہ رہا اور تجھے مزید مدت حیات و مہلت حیات ملی تو اگلے زمانوں میں تو وہ وقت بھی ضرور ضرور دیکھے گا ایک شخص اپنی مٹھی بھری ہوئی سونے اور چاندی کی لے کے اپنے ہاتھ میں نکلے گا کہ کوئی اس سے صدقہ قبول کر لے, مگر کوئی ایک شخص بھی اس سے نہیں قبول کرے گا, یعنی سب لوگ اتنے مالدار اتنے متمول ہوں گے. آگے حدیث کنٹینیو ہے لیکن ہم نے بس اتنا حصہ چونکہ, پھر آگے حدیث کے آخر میں قول عدی, پھر حضرت عدی اپنے یہ سب سننے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں صحابی رسول فرأيت الزعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف الا الله, کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت میں نے اپنی زندگی میں دیکھ ہی لیا کہ میری آنکھوں کے سامنے بوڑھی عورت جو ہے وہ اسی بدنام اور اسی انسیکیور محلے یعنی حیرہ سے نکل کے کعبہ گئی, اور میں نے حضور اسلام کی وہ پیشن گوئی حرف بحرف پوری ہوتے ہوئے اپنی زندگی میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لی کہ وہ کعبے کا طواف کر کے آ بھی گئی اور اس کو رستے میں کسی کا کوئی ڈر نہیں تھا, اتنا پیس اینڈ سیکیورٹی تھی. وکنت فی من افتتح کنوز کسرا بن ہرمز, تو کہتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ آگے جب اس ایران فتح ہوا اور کسرا کے خزانے جو ہیں کسرا بن ہرمز کے خزانے فتح ہوئے تو میں اس وقت فتح ایران کے وقت حضرت سعد بن وقاص کے لشکر میں موجود تھا, اور میں نے وہ وقت بھی دیکھا جب اس کے خزانے جو ہے مسلمان صحابہ نے لیے اور اس کو آگے جو ہے وہ تقسیم کیا لوگوں میں. وَلَئِن طَالَتْ بِكُمْ حَيَاةً لَتَرَغُنَّ ما قال النبي صلى الله عليه وسلم ابو القاسم يخرج ملء كفه, اور کہتے ہیں کہ ان دو چونکہ حضور علیہ السلام نے ایک ہی نشست میں تین پیریوڈیکل پروگریس کے ساتھ تین مختلف پیشن گوئیاں ارشاد فرمائی تھیں, تو یہ کہتے ہیں کہ دو تو میں نے اپنی زندگی میں پورے ہوتے ہوئے دیکھ لی, اور میں یقین رکھتا ہوں کہ اگر میں بہت زیادہ لمبی زندگی جی گیا تو میں اگلے وقتوں میں وہ وقت بھی ضرور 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 دیکھوں گا
کہ جو میرے پیارے نبی ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا تھا کہ ایک شخص ہاتھ مٹھی بھری ہوئی جو ہے وہ سونے اور چاندی کی لے کے نکلے گا اور اسے کوئی بھی سونے اور چاندی قبول کرنے والا نہیں ملے گا، کیونکہ سب لوگوں کے پاس اتنا بکثرت سونے اور چاندی ہوگی کہ کوئی بھی اس سے قبول کرنے والا نہیں ہوگا۔ تو یہ اس وقت کی ہم تھوڑی تھوڑی نشانیاں آج کے زمانے میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آج اکثر میرے ساتھ بھی یہ ہوا ہے اور آپ لوگوں میں سے بھی اکثر لوگوں کے ساتھ ہوا ہوگا کہ ہم کسی بھکاری کو، کوئی بہت غریب یا مجبور جان کر، اس کو 10-20-30-40-50 روپے دینے کی جب کوشش کرتے ہیں، جس میں ایک وقت کی ایک روٹی یا ایک سموسہ اور ایک چائے یا ایک جوس کا انتظام ہو سکتا ہے اور چند گھنٹوں کے لیے بھوک اور پیاس سے افاقہ ہو سکتا ہے، ہم یہ دینے کی کوشش کرتے ہیں تو اگلا نہیں قبول کرتا اور کہتا ہے نہیں صاحب 10 کلو آٹا دلا دو، راشن ڈلوا دو، یعنی وہ ڈائریکٹ 500-1000 روپے کی بات کرتا ہے بھکاری۔ تو یہ اکثر ہمارے ساتھ ہوا کہ ہم 10-20-50 روپے کسی کو دینے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ آگے سے نہیں لیتا اور کہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا میرا یہ کروا دو، میرا فلانا کام کروا دو۔ تو یعنی اس حد تک لوگوں میں تو بے نیازی آ چکی ہے۔ یہی چیز جب آگے ایکسپینڈ ہو، اسی کو آپ بڑھاتے چلے جائیں، تو وہ وقت بھی آئے گا کہ مٹھی بھری ہوئی سونا لے کر جب آپ کسی کو دیں گے اور لینا چاہیں گے تو آپ کو نہیں ملے گا کوئی لینے والا، دنیا اتنی یعنی کہ لوگوں پر وسیع ہو جائے گی اور اتنا زیادہ تمول ہوگا۔ اب اسی حدیث کو ہم صحیح مسلم میں سے بھی دیکھ لیتے ہیں۔ صحیح مسلم میں امام بخاری، امام مسلم جو ہیں وہ کتاب الفتن و اشراط الساعة، ٹھیک ہے نا، یا آپ کہہ سکتے ہیں کتاب الفتن و اشراط الساعة، کتاب فتنوں اور قیامت کی نشانیوں کے بارے میں، کتاب الفتن و اشراط الساعة، جی ہاں، کتاب فتنوں کے بارے میں اور قیامت کی نشانیوں کی کتاب۔ اس میں باب نمبر 18 لے کر آئے ہیں امام بخاری، باب لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر الرجل فيتمنى ان يكون مكان الميت من البلاء۔ فرماتے ہیں کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک پریشانیاں، بلائیں، مصیبتیں دنیا میں اتنی زیادہ نہ ہو جائیں، سیڈنس، غم یا حادثات، کہ ایک شخص جو ہے وہ قبرستان میں کسی قبر والے کے اوپر سے گزرے گا تو وہ تمنا کرے گا کہ کاش میں اس وقت اس قبر میں ہوتا، میں زندہ نہ ہوتا، کاش یہ قبر میرا مکان ہوتی۔ تو اس بارے میں اب اس میں کتاب الفتن میں اور اشراط الساعة، قیامت کی سادی، قیامت کی نشانیوں میں اور فتنوں کے تفصیل کے بارے میں یہ لے کر آئے ہیں حدیث نمبر 86-87-88 ہے، اور صحیح مسلم کی حدیث نمبر، یعنی کتاب الفتن کی حدیث نمبر 86-87-88 اور صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2918 اور 2919، 2919-2919-2918-2919 ہے۔ قال حدثنا عمرو الناقد وابن ابی عمر واللفظ لابن ابی عمر قال حدثنا سفیان عن الزہری عن سعید بن المسیب عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد مات کسرا فلا کسرا بعدہ واذا ہلك قیصر فلا قیصر بعدہ والذی نفسی بیدہ لتنفقن کنوزہما فی سبیل اللہ۔ وہی جیسا کہ ہم نے سنا تھا، آگے یہ حدیث دوبارہ لے کر آئے ہیں اور پھر یہ لے کر آئے ہیں حدیث جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ سے، صحیح مسلم میں، امام مسلم، جیسا کہ ہم نے مسند احمد بن حنبل سے بھی سنی تھی، اذا حلق کسرا فلا کسرا بعدہ، اور پھر ایک اور لے کر آئے ہیں جابر بن سمرہ سے، وہ دوسری حدیث، قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لتفتحن عصابۃ من المسلمین او من المؤمنین تنزع آل کسرا الذی فی الابیض، یعنی ضرور ضرور مسلمانوں یا مومنوں کی ایک جماعت کسرا یا آل کسرا کے اس خزانے کو فتح کرے گی جو اس کے سفید محل میں، کسر الابیض میں یا وائٹ ہاؤس میں ہے، جو اس زمانے کا وائٹ ہاؤس تھا۔ اسی پر قیاس کر کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اس زمانے کا وائٹ ہاؤس ہے، ممکن ہے اللہ تعالیٰ اسی حدیث پاک کی جو ہے اسی بشارت، اسی حدیث کی تعمیل و تکمیل میں، اسی کی ایکسٹینشن میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے ہاتھوں جو آج کی سپر پاور ہے اس کو بھی فتح کرے اور اس کے خزانوں سے مسلمانوں کو مستفید فرمائے کہ وہ انصاف کے ساتھ اس کو غریبوں پر خرچ کریں اور نسل انسانیت کے بقا و فلاح کے لیے
اور دین اسلام کے فروغ کے لیے اس کو ان تمام خزانوں کو خرچ کریں جس پر آج ایک قوت یا بعض قوتیں جو ہے وہ قابض ہیں، متصرف ہیں. اللہ تعالیٰ واف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.